السلام علیکم، ویلکم ٹو اپلائی فار نیو جابس۔ اگر آپ نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو آپ جلدی سے سبسکرائب کر دیجیے اور بیل آئیکن پر کلک کر دیجیے تاکہ ہر آنے والی نیو جاب کی اپڈیٹ آپ تک پہنچتی رہے۔ تو چلتے ہیں آج کی جاب کی طرف۔ آپ نے سب سے پہلے ویب سائٹ لکھ لینی ہے، گوگل پر findparkjobs.com سرچ کر دینا ہے اسے۔ تو فرسٹ ویب سائٹ جو ہے وہ آپ نے اوپن کرنی ہے، یہ اوپن ہو گئی ہے۔ تو ہم نیچے چلے جائیں گے، جیسے ہی آپ نیچے آئیں گے تو یہ کالمز آ رہے ہیں، ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ جابس، ایجوکیشن، پبلک سروس کمیشن، فورسز جابس، ویزا انفارمیشن، لیٹسٹ بینک جابس۔ آپ نے یہاں آنا ہے۔ تو یہ فرسٹ پہ ہی لکھا ہوا ہے زرعی ترقیاتی بینک لمیٹڈ جابس، اس پہ کلک کر دینا ہے۔ تو یہ آپ کے پاس آ گیا، جاب آ گئی ہے۔ پوسٹ نیم جو ہے آفیسر گریڈ 2 کمپلینس آفیسر، دین لاسٹ ڈیٹ جو اس کی ہے 25 اپریل تک ہے لاسٹ ڈیٹ جو اس کی ہے۔ دین اس میں ہم دیکھ سکتے ہیں پوزیشن جو ہے آفیسر گریڈ 2 کمپلینس آفیسر، ٹوٹل ویکینسیز اس میں 29 ہیں اور یہاں پوسٹنگ ہو سکتی ہے آپ کی مظفر گڑھ، رحیم یار خان، ملتان، وہاڑی، بہاول پور، بہاول نگر۔ دین اس میں جو آن لائن اپلائی کرنے کا، آن لائن اپلائی کرنا ہے اور یہیں سے اپلائی ہوگا، کلک ہیئر اپلائی ناؤ پہ آپ نے کلک کر دینا ہے اور آگے آپ کو ان کی ویب سائٹ اوپن ہو جائے گی زیڈ ٹی بی ایل کی۔ یہاں آپ کو اس کمپلیٹ انفارمیشن بھی مل جائے گی، کیا ایجوکیشن ریکوائرڈ ہے، کیا ایکسپیرئنس ریکوائرڈ ہے۔ تو آپ نے اگر آپ موبائل سے کر رہے ہیں تو آپ کے پاس اس ٹائپ کا اوپن ہوگا ونڈو پہ، تو کمپیوٹر پر تھوڑا ڈفرینٹ پیج اوپن ہوگا۔ تو آپ نے یہ مینیو پہ کلک کر دینا ہے، کمپیوٹر پر آپ کے سامنے ہی آپ کے پاس آ رہے ہوں گے یہ سب آپشنس۔ تو آپ نے جابس والے اوپن کر لینا ہے یہاں سے۔ تو یہ آپ کے پاس آ گئی آفیسر گریڈ 2 کمپلینس آفیسر۔ اگر آپ اس کے اوپر کلک کریں گے تو آپ کے پاس ساری ڈیٹیل آ جائے گی، یہ آپ کے پاس ڈاؤن لوڈ ہو جائے گا۔ یہ اب جیسے میرے پاس ڈاؤن لوڈ ہو گیا ہے اور یہ اوپن ہو گیا ہے۔ کیریئر اپورچونیٹی، اس میں آپ کے پاس پوسٹ ٹائٹل بھی سیم وہی گیون ہے، آفیسر گریڈ 2 کمپلینس آفیسر، کوالیفیکیشن ایکسپیرینس گیون ہے، آپ کیا ان کو چاہیے ریکوائر آپ ریڈ کر لیجئے گا یہاں سے۔ اور نیچے آپ کی یہ بھی ایج لمٹ بھی گیون ہے 35 ایئرس میکسیمم، کہ 18 to 35 ایئرس تک آپ اپلائی کر سکتے ہیں۔ تو اس میں سارا کچھ گیون ہے، نیچے اور بھی انفارمیشن گیون ہے، کیا جی پی ہونی چاہیے یہ وہ، تو آپ یہاں سے ریڈ کر سکتے ہیں۔ دین میں آپ کو بتاؤں آپ اپلائی کیسے کرنا ہے، آپ یہاں سامنے ہی دیکھیں گے۔ اچھا، اس کی جو کلوزنگ ڈیٹ ہے یہاں جو شو ہو رہی ہے وہ ہے 19 اپریل۔ تو یہ اس کی، کیونکہ اس کی ایگزیکٹ ڈیٹ یہ ہے۔ تو آپ نے اپلیکیشن پہ اپلائی آن لائن پہ کلک کرنا ہے۔ تو یہ آپ کے پاس آن لائن فارم اوپن ہو گیا، یہاں آپ اپنی پرسنل انفارمیشن دیں گے فرسٹ میں، دین ایجوکیشنل بیک گراؤنڈ دیں گے، ورک ایکسپیرینس، آپ پہلے کہاں جاب کرتے رہے ہیں، آپ کے پاس کیا ایکسپیرینس ہے، وہ آپ نے سب یہاں لکھنا ہے۔ دین ٹریننگس اف اینی، اگر آپ کے پاس کوئی پہلے کہیں جاب وغیرہ کرتے رہے ہیں تو اس میں کیا سیلری تھی اور کیا آپ کے پاس، تو وہ آپ سب اٹیچ پکچر، اور یہاں یہ لاسٹ پے کیا تھی آپ کی، آپ یہاں دین آپ سبمٹ اپلیکیشن کر دیں گے، یہ آپ کا اپلیکیشن فارم تھا۔ اس طرح آپ کی آن لائن رجسٹریشن ہو جائے گی۔ تو فرینڈس، آج کی یہ میری ویڈیو کیسی لگی کمنٹ سیکشن میں ضرور رائے دیجئے، اور اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور یہ ویڈیو شیئر کیجئے جو آپ کے قریبی دوست ہیں۔ اور نیکسٹ ویڈیو کے لیے آپ میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجئے تاکہ آپ کے پاس ہر آنے والی جاب کی اپڈیٹ پہنچتی رہے۔ تب تک اللہ حافظ۔